अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुबशर मीर, कराची एडिटर्स क्लब के लेक्चर सीरीज प्रोग्राम के साथ, और आपने नाज़रीन बड़ी पजीराई दी है, उसका आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि केसी मीडिया एकेडमी के हवाले से जो हमें रिस्पांस मिला है वो बहुत ज़्यादा ओवरवेलमिंग है, और हमें उम्मीद है कि जो हमारे यंग जर्नलिस्ट हैं वो इससे बहुत इस्तेफादा करेंगे। आज हम गुफ्तगू करेंगे कॉन्फ्लिक्ट रिपोर्टिंग के हवाले से। कॉन्फ्लिक्ट रिपोर्टिंग एक बहुत ही गो के एक डेंजरस एरिया है जर्नलिज्म के हवाले से, और अगर हम देखें तो पाकिस्तान की सूरत हाल देखें और रीजन की देखें और फिर इंटरनेशनल देखें तो बहुत से कॉन्फ्लिक्ट जोन्स हैं जिनमें रिपोर्टिंग करना काफ़ी मुश्किल काम है, और ख़ास तौर पर वो जो कैमरे के साथ हमारे टीवी के जर्नलिस्ट जाते हैं फील्ड रिपोर्टिंग के लिए, उनके लिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल होती है। कैमरामैन्स के लिए बहुत मुश्किल सूरत हाल होती है, फोटोग्राफर्स के लिए बहुत मुश्किल सूरत हाल होती है, और रिपोर्टर्स ने तो बहरहाल वहाँ पे मौजूद होना ही होता है क्योंकि उन्होंने उस सूरत हाल को रकम करना होता है। इस वक्त अगर हम देखें तो इंटरनेशनली जो कॉन्फ्लिक्ट जोन्स हैं, जहाँ पे जिनको वॉर जोन भी हम कह सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा डेंजरस लेवल की सूरत हाल, जैसे यमन है, जैसे सीरिया की सूरत हाल रही है, इराक की रही है, इसके अलावा फ़लस्तीन जो है वो मुस्तकिल तौर पर एक कॉन्फ्लिक्ट जोन है। कश्मीर का जो एरिया है वो वहाँ के, अगरचे वहाँ पे से इंडियन जर्नलिस्ट जो हैं वो भी प्रॉपर नहीं जा सकते, इंटरनेशनल मीडिया को रसाई भी उस तरह मैसर नहीं होती। इंडियन फोर्सेस एक बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे मौजूद है, जिनकी तादाद इस वक्त 8 से 9 लाख के करीब बताई जाती है, तो अंदाज़ा किया जा सकता है कि इतने छोटे से इलाके में इतनी बड़ी आर्मी का मौजूद होना, और वो फिर किस तरह इंसर्जेंसीज जो हैं वो उनके हवाले से जो न्यूज़ आती हैं हमारे सामने कि नौजवान नस्ल को किस तरह जो है वो ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, इन चीज़ों को रकम करना, इनको जो है वो रिपोर्ट करना, इट्स वेरी डिफ़िकल्ट। लेकिन ये भी एक हैरत अंगेज़ बात है कि जो फ्रीडम इंडेक्स है उसमें पाकिस्तान की पोजीशन जो है वो बहुत ख़तरनाक हद तक है कि पाकिस्तान को इंटरनेशनल इदारे एक डेंजरस कंट्री फॉर द जर्नलिस्ट कराते थे, और द मोस्ट डेंजरस भी बाज़ लोग लिखते हैं क्योंकि गुज़श्ता 10 साल के अंदर यहाँ पे कई जर्नलिस्ट जो हैं वो अपनी जान जो है वो जाने आफरी के सुपुर्द कर चुके हैं, शहीद हुए हैं अपने इन द लाइन ऑफ ड्यूटी। इसके अलावा हरासमेंट भी बहुत से लोगों की हुई है, किडनैपिंग भी हुई है, कई ऐसे वाक़यात हैं जिनके लिए हम दुनिया में हमारे हवाले से ये डिस्कस होता है कि इस तरह की सिचुएशन पाकिस्तान में क्यों क्रिएट होती है। दाखिली सूरत हाल के हवाले से देखें, एक तो हमारे हमसाए में अफ़गानिस्तान की सूरत हाल रही है जहाँ पे 40 साल से जो है वो एक वॉर जो है वो चलती रही है, पहले रशिया के साथ, उसके बाद वॉर अगेंस्ट टेररिज्म, और अभी भी वहाँ की सूरत हाल जो है वो क्लियर नहीं है। पाकिस्तान के अंदर देखें तो वज़ीरिस्तान के इलाके में जहाँ पे पाकिस्तान आर्मी ने ऑपरेशंस भी किए, वहाँ पे रिपोर्टिंग करना भी जो था वो भी आसान नहीं था या अलाउ नहीं था, और हमें बहुत सी उसकी खबरें इंटरनेशनल मीडिया से मिलती रही हैं। इस तरह बलूचिस्तान के अंदर एक इंसर्जेंसी की सूरत हाल है जिसका असरात जो है हमें कराची या दीगर शहरों में भी उसके दिखाई देते हैं, जब वही ग्रुप्स जो हैं वो उन्होंने हाल ही में भी 3 कार्रवाइयाँ कराची के अंदर की, तो उनके हवाले से रिपोर्टिंग करना या उनके ऊपर कुछ लिखना जो है एक मुश्किल सूरत हाल है। जर्नलिस्ट के लिए एक और भी सूरत हाल बड़ी मुश्किल है कि पाकिस्तान की जो सोसाइटी है वो इस तरह वल्नरेबल हुई है क्योंकि जो पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं या पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो अपने अपने एरिया में बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं। उसमें जागीरदार भी हैं, उसमें नवाब भी हैं, वडेरे भी हैं, चौधरी, जो भी एक आप उन्हें एक नाम दें, लेकिन बज़ाहिर हमें तो वो लगता है कि वो पॉलिटिकल लोग हैं, लेकिन अगर उनके एरियाज में जाके देखा जाए तो अंदाज़ा होता है कि ये अपने अपने इलाके में छोटी छोटी रियासतें बना के बैठे हुए हैं जहाँ पे वो इंतज़ामिया के लोगों को भी अपने मतायत रखने की कोशिश करते हैं और अपनी मर्जी से उनके काम करवाते हैं, उनसे अपनी मर्जी के काम करवाते हैं। ख़ास तौर पर ज़िली इंतज़ामिया, पुलिस जो है उसको कंट्रोल करना और दीगर इदारों को भी फिर कंट्रोल करना। ऐसी सूरत हाल में जो अखबारात के या टीवी के नुमाइंदे वहाँ काम करते हैं उनके लिए मुश्किल सूरत हाल होती है और वही लोग जो है उनके मुजालिम का शिकार भी हुए हैं।
اسی طرح اگر ہم اربن سوسائٹی میں دیکھیں تو کراچی ایک مشکل صورتحال سے دوچار رہا ہے. لاہور کے اندر بھی صورتحال کئی سال پہلے نارمل تھی جب پاکستان مسلم لیگ کی گورنمنٹ تھی, تو اس وقت بھی جو ہے ایک مشکل صورتحال سے لوگ دوچار ہوتے تھے, خاص طور پر 90s کے ایرا میں. اس وقت اگر ہم دیکھیں تو کراچی میں نسبتاً بہتر صورتحال ہے, لیکن جو پاور کوریڈورز ہیں ان کے حوالے سے گفتگو کرنا بھی کافی مشکل ہے, اور خاص طور پر اسٹریٹجک ایشوز کے اوپر جرنلسٹ کے لیے کافی مشکل صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. جو لوگ اس کے اوپر سیکورٹی سچویشن کے اوپر جو لوگ کرٹیسزم کرتے ہیں. لیکن ایک اور ایریا ایسا ہے پاکستان کے اندر ان تمام چیزوں کے علاوہ جو مذہبی گروہ ہیں, مذہبی گروپس ہیں خاص طور پر, جنہوں نے جہادی تنظیمیں بھی بنائیں اور ان کے پاس کافی جو ہے وہ مین پاور بھی ہے, ان کے پاس سرمایہ بھی ہے, ان کے پاس ویپن بھی ہیں, پھر ان کی ایک سیاسی طاقت بھی ہے اس وقت ان کے پاس, تو ان کے حوالے سے رپورٹنگ جو ہے ایک مشکل بات ہے. اور اس ساری سچویشن کو اگر ہم دیکھیں تو کئی ایسے بھی لوگ ہیں جن کو ایسے مافیاز بھی ہیں جنہیں انفلوئنشل لوگوں کی جو ہے وہ سپورٹ حاصل ہے. لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ جو فریڈم انڈیکس میں اگر پاکستان جو ہے وہ اس وقت ایسی پوزیشن پہ ہے کہ جس پہ سوالیہ نشان اٹھتا ہے, تو اس میں ہماری گورنمنٹس کے لیے جو ہے وہ ایک چیلنج ہے, اور خاص طور پر منسٹری آف انفارمیشن, خواہ وہ صوبائی لیول پہ ہوں یا وہ وفاقی سطح پر ہو, کہ وہ ایک ایسی انوائرمنٹ کریٹ کرانے میں جرنلسٹ کے لیے کتنے ہیلپ فل ہیں. معلومات تک رسائی جو ہے وہ بھی آسان نہیں ہے, بڑی مشکل ہے, اگرچہ اس کے لیے قانون سازی بھی ہوئی ہے, ادارے بھی بنے ہیں, لیکن ابھی بھی اس کے لیے حاصل کرنا مشکل ہے. کئی جگہوں پر جو لوگ برا جوان ہیں انہوں نے ان جگہوں کو اس طرح کیپچر کیا ہوا ہے کہ ان کو وہاں سے وہ اپنی مرضی کی جو ہے وہ رپورٹنگ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے حوالے سے خبروں کو رکوانا جو ہے وہ ان کا ایک روٹین میٹر ہے. لہٰذا اس صورتحال میں ہمارے جو ینگ جرنلسٹ ہیں ان کو ذہن میں یہ ضرور رکھنا چاہیے کہ اس ساری صورتحال میں ان کو اپنے کیریئر میں جگہ بنانی ہے اور ان چیزوں کے اوپر بات بھی کرنی ہے. جرنلزم میں ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ ہمیں جو اس کی خاص لینگویج, اس انداز کو اپنانا کہ آپ کو کانفلکٹ کا حصہ بننے سے بچتے ہوئے اس کے بارے میں آگاہی بھی دینی ہے کہ آخر یہ مسائل ہیں کیا. لیکن کسی کانفلکٹ کا آپ کی رپورٹنگ اس انداز کی نہ ہو, آپ کا انداز اس لیول کا نہ ہو کہ کوئی اس میں کانفلکٹ میں جو لوگ انوالو ہیں وہ کوئی اپنے خلاف سمجھے یا کوئی اپنی حمایت میں سمجھے. تو ایک بڑی ہی جو ہے اس میں ایک باریک سی بات ہے. اسی وجہ سے شاید ہمارے کچھ جرنلسٹ جو ہیں ان کے اوپر حملے بھی ہوئے اور کچھ لوگ اپنی جان سے بھی گئے, کیونکہ ان میں سے کچھ لوگوں کی رپورٹنگ کے اوپر جو ہے اس طرح کے اعتراضات جو ہے ان گروہوں نے یا ان پارٹیوں نے یا ان گروپس نے اٹھائے. اس وقت جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ جو ایک ذمہ داری بنتی ہے وہ جرنلسٹ تنظیموں کی بھی بنتی ہے کہ جرنلسٹ تنظیمیں جو ہیں اس کے لیے جو پروٹیکشن کے حوالے سے جو ہے وہ مسلسل جیسے پہلے آواز اٹھائی جاتی ہے, اس کے لیے کوئی ایسا میکنزم بھی کریٹ کیا جائے کہ جرنلسٹ اپنی رپورٹنگ کو جو ہے سیفلی اور سیکورٹی کے ساتھ جو ہے انجام دے سکے. گورنمنٹ کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ہمیں گورنمنٹ سے اگر جرنلزم کی ایک ایز اے کیریئر کو دیکھیں تو سوشل سیکورٹی جو ہے وہ میسر نہیں ہے. اسی طرح اگر ہم جاب سیکورٹی کی بات کریں تو وہ بھی میسر نہیں ہے. اور اس کے علاوہ جو ایک ورکنگ جرنلسٹ کو جو ایک محنتانہ ملتا ہے, جو اس کے کام کرنے کی اجرت ملتی ہے, وہاں پہ بھی اس کو بعض دفعہ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. تو یہ ایک مشکل صورتحال یقیناً ہمارے جرنلسٹ برادری کو ہے. اس سے اگر ہم ایک طرح کی اس چیلنج کو لے کر آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ایسا ضرور ہونا چاہیے کہ جو منسٹری آف انفارمیشن ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک سیفٹی اور سیکیورٹی کا ایسا ونگ ہونا چاہیے جو جرنلسٹ کے لیے جو ہے ایسا کمفرٹ زون پیدا کرنے کی کوشش کرے کہ جو لوگ کانفلکٹ زون میں کام کرتے ہیں یا کانفلکٹ رپورٹنگ جو ہے وہ کرتے ہیں, جو کانفلکٹس ہیں ان کے اوپر اگر وہ رپورٹنگ کرتے ہیں, کوئی رپورٹس بناتے ہیں, ڈاکومنٹری بناتے ہیں, اور یا وہ اپنی کوئی ایسا پیس اپنا جو ہے وہ تیار کرتے ہیں
تو ان کے لیے معلومات تک رسائی جو ہے ایک تو اس کو آسان ہونا چاہیے۔ اس وقت ہم نے دیکھا ہے کہ جو خاص طور پر LOC کی رپورٹنگ ہے اس میں ISPR تعاون کرتی ہے، لیکن وہاں پہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو موسٹلی جو اسلام آباد سے جو منسٹری آف انفارمیشن ہو یا ISPR کے ادارے ہوں، وہ نارتھ سائڈ سے جرنلسٹ کو زیادہ پریفر کرتے ہیں، ساؤتھ کو کافی اگنور کیا جاتا ہے۔ اور کانفلکٹ زون جو ہیں وہ ساؤتھ میں بھی کافی سیریس ہیں، جیسے بلوچستان کا علاقہ ہے یا کراچی اور سندھ کے علاقے ہیں، یہاں پہ ان کی توجہ جو ہے وہ بہت کم ہے۔ تو ہم نے دیکھا ہے کہ موسٹلی جو ساؤتھ سائڈ کے جرنلسٹ ہیں ان کے لیے جو ہے وہ اتنے مواقع جو ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ میں نہیں ملے، جس کی وجہ سے انہیں معلومات تک رسائی جو ہے فیڈرل لیول پر بھی مشکل سے ملتی ہے، یا اسٹریٹجک نوعیت کے جو ایشوز ہیں ان پر بھی انہیں مشکل سے ملتی ہے۔ اس ساری صورتحال میں ہمارے جو ینگ جرنلسٹ ہیں، میرا خیال ہے ان کو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی اسٹریٹجی بنانی چاہیے اور اپنی پوزیشن کو ہائڈ کر کے کسی رپورٹنگ کا حصہ نہیں بننا چاہیے، بلکہ اپنی آئیڈینٹی کو واضح کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے اور اس چیلنج میں یقیناً خطرات بھی ہیں، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے ینگ جرنلسٹ ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس میں کام کرنے کی کوشش کریں گے اور اپنی سیفٹی اور سیکیورٹی کو یقینی بنا کر اپنا کیریئر آگے بڑھائیں گے۔ بہت شکریہ۔